کچھ تذکرہ عدالتی کارروائیوں کا سپریم کورٹ نے بانی چیئرمین پی ٹی آئی توشخانہ کیس میں نااہلی ختم کرنے سے متعلق درخواست کو فوری سننے کی استدعا کو مسترد کر دیا ہے۔ ادھر عدالت عثمانی لیول پلینگ فیلڈ سے متعلق توہین عدالت کی درخواست آج سماعت کے لیے مقرر کرنے کا اندیا دے دیا ہے۔